أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسوله، ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي، آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 164 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النساء آیات 168 تا 172 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز بھی فرما دیا ہے. روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور پاکستان کے مختلف شہروں سے ان کا تعلق بھی ہے. آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے آپ لوگ؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، ہم سب کی ترغیب اور تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمان کا مطالعہ کرتے ہیں. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا تو اس کے والدین کو قیامت کے دن ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ حسین ہوگی. سبحان اللہ، دوبارہ پڑھتا ہوں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا تو اس کے والدین کو قیامت کے دن ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ حسین ہوگی. یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے. یہ تو ذکر ہے قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے والے کے والدین کا. تو جو خود پڑھ رہا ہوگا اور عمل کر رہا ہوگا اس کا عالم کیا ہوگا؟ اگلے پروگرام میں حدیث کا وہ حصہ بیان کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. ناظرین کرام، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو مزید ہمارے تعلق کو قرآن حکیم سے مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بھی بننے والے ہو جائیں. آئیے بات کو آگے بڑھاتے اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. سورۃ النساء آیات 168 تا 172 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، بے شک جنہوں نے کفر کیا اور ظلم کیا اللہ ایسے لوگوں کو ہرگز نہیں بخشے گا اور نہ ہی انہیں راستے کی ہدایت دے گا سوائے جہنم کے راستے کے،
کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ اے لوگو، آ چکے ہیں تمہارے پاس رسول حق کے ساتھ تمہارے رب کی طرف سے، بس ایمان لے آؤ، یہی بہتر ہے تمہارے لیے، اور اگر تم کفر کرو گے تو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، اور اللہ سب جاننے والا کمال حکمت والا ہے۔ اے اہل کتاب، حد سے نہ گزرو اپنے دین میں، اور نہ کہو اللہ کے متعلق مگر سچی بات۔ بے شک مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام تو صرف اللہ کے رسول اور اس کا وہ کلمہ ہیں جو اس نے ڈال دیا تھا مریم کی طرف، اور وہ اللہ کی طرف سے ایک روح ہیں۔ تو ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسولوں پر، اور نہ کہو کہ تین معبود ہیں، باز آ جاؤ، اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ بے شک اللہ ہی معبود واحد ہے، وہ پاک ہے اس سے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور اللہ کا کارساز ہونا کافی ہے۔ مسیح علیہ السلام کو اس سے ہرگز کوئی عار نہیں کہ وہ بندے ہوں اللہ کے، اور نہ ہی مقرب فرشتوں کو عار ہے، اور جسے عار ہو اس اللہ کی بندگی سے اور وہ تکبر کرے تو ان قریب اللہ ان سب کو اپنے پاس جمع کرے گا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیات 168 تا 172 کا۔ پروگرام کی ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور ربطے آیات کو سمجھتے ہیں۔ اب پوچھنے کی ضرورت تو نہیں ہے، یاد ہو گیا ہے؟ جی ناظرین کرام، امید آپ کو بھی یاد ہو گیا ہوگا پچھلی آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق کیا کہلاتا ہے، ربطے آیات۔ پہلی بات اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھی ہے، گزشتہ آیت میں منکرین حق کے لیے گمراہی کی وعید تھی، یعنی ڈراوا تھا کن کے لیے؟ جو حق کے انکار کرنے والے ہوں۔ اب ان کی سزا کا بیان ہے، یہ ربط ہوا، پہلے ان کی گمراہی پر وعید تھی، ڈراوا تھا، اور اب ان کی سزا کا ذکر آئے گا۔ ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی جن باتوں کو ہم تشریح میں تفصیل سے سمجھتے ہیں ان کا مختصر خاکہ اور جائزہ اولاً پیش ہوتا ہے تعارف کے ذیل میں۔ تین باتیں، سب سے پہلی بات جو سمجھیں گے وہ یہ ہے، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، کفر اختیار کرنے والوں کے لیے جہنم کا راستہ ہے، اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ دوسری بات تعارف کے ذیل میں لکھی ہے، پوری نوع انسانی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی دعوت کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے، آخری رسول بنا کر بھیجے گئے۔ تعارف کے ذیل میں تیسری اور آخری بات ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں غلط عقائد کا رد، اللہ کی الوہیت میں عبادت میں ان کو شامل کر دیا گیا، اس کی نفی کی جا رہی ہے اس مقام پر۔ ناظرین کرام، تعارف کے بعد تجزیہ کا سیگمنٹ ہوتا ہے، ہر آیت میں کیا عنوان زیر گفتگو آتا ہے، کیا سب ٹاپک ہے جسے ہم سمجھتے ہیں، اس کا بیان ہوتا ہے تجزیہ کے ذیل میں۔ آئیے سمجھتے ہیں سورۃ النساء آیات 168 تا 172 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت 168 تا 169، منکرین حق کے لیے سخت وعید، ان کی سزاؤں کا ذکر بھی آئے گا۔ اس کے بعد آیت نمبر 170، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت اور حق لے کر مبعوث ہوئے، مبعوث ہونا رسول بنا کر بھیجا جانا، یہ مراد ہوتی۔ اس کے بعد آیت نمبر 171، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ ولادت کا بیان، اور آخری آیت سمجھیں گے انشاءاللہ سورۃ النساء آیت نمبر 172، انبیاء اور فرشتے اللہ کے بندے ہیں، اس کا تذکرہ آئے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب پروگرام کی ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور ہر آیت کا ترجمہ اور تشریح جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 168 ہے، رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، ان الذین کفروا وظلموا لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم طریقا۔ النساء آیت نمبر 168، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ، ارشاد ہوا، بے شک جنہوں نے کفر کیا اور ظلم کیا، اللہ ایسے لوگوں کو ہرگز نہیں بخشے گا اور نہ ہی انہیں راستے کی ہدایت دے گا۔ یہ ہے ترجمہ النساء آیت نمبر 168 کا۔ آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات تشریح میں لکھی گئی، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، کفر و شرک کا راستہ اختیار کرنے والوں کے دل مسلسل انکار اور زیادتی کے ارتکاب کی وجہ سے سیاہ ہو چکے۔ مراد کیا ہے کہ اب ان کو کوئی ہدایت ملنے والی نہیں ہے، خود گمراہی کا فیصلہ کیا اور اللہ کے خلاف بغاوت کی روش انہوں نے اختیار کی، نتیجہ کیا ہوا؟ دل ان کی سیاہ ہو گئے، ہدایت سے ان کو محروم کر دیا گیا۔ جیسے وہ قرآن میں آتا ہے نا، ختم اللہ علی قلوبہم، سورۃ البقرہ میں بالکل شروع میں اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ اگلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے، ان کے لیے صراط مستقیم کی طرف رہنمائی اور بخشش کی نفی۔ قرآن نے کہا کہ اللہ ان کو ہرگز ہدایت کا راستہ عطا نہیں فرمائے گا۔ یہ کون ہے؟ جانتے بوجھتے جو حق کو رد کرے تو اللہ تعالیٰ زبردستی کسی کو ہدایت
نہیں دیتا. اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرمائے اور گمراہی کی ہر شکل سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. ناظرین کرام, اس کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 169 ہے. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, الا طریق جہنم خالدین فیہا ابدا وکان ذلک علی اللہ یسیرا. النساء آیت نمبر 169, آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا, سوائے جہنم کے راستے کے کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے. آمین. پچھلی آیت میں تھا ان کو کوئی راستہ دکھایا نہیں جائے گا, اب بتایا جا رہا ہے فقط کون سا راستہ, جہنم کا راستہ ان کو دکھایا جائے گا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے, منکرین کے لیے جہنم کا راستہ ہی میسر ہے, اور کوئی راستہ منکرین حق کے لیے نہیں ہے. کون؟ جانتے بوجھتے جنہوں نے حق کو رد کیا, تو اللہ تعالیٰ جہنم کے راستے کے سوا کوئی راستہ ان کو نہیں دکھائیں گے. اگلی اور آخری بات اس آیت کی تشریح میں لکھی گئی ہے, جہنم کے راستے پر چلانا اور اس میں ڈالنا اللہ کے لیے نہایت آسان ہے. یہ بڑی سخت بات آ گئی. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں کہ وہ نافرمانوں کو جہنم میں ڈالے. دنیا میں سخت اقدام کرتے وقت, سخت سزا دیتے وقت آدمی دو مرتبہ دس مرتبہ سوچتا ہے. اللہ کے بارے میں فرمایا کہ نہیں, اللہ جو جہنم میں ڈالے گا جہنمیوں کو, تو یہ اللہ کے لیے بڑا آسان ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کا خوف بھی عطا فرمائے, اور آج بچنے کی جو مہلت ہے عمل کی, اللہ اس عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے. ناظرین کرام, اس کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 170 ہے, آئیے اس کا مطالعہ شروع کریں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وَإِن تَكْفُرُ فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. سورۃ النساء آیت نمبر 170 ہے, آئیے کرتے اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا, اے لوگو, آ چکے ہیں تمہارے پاس رسول حق کے ساتھ تمہارے رب کی طرف سے, بس ایمان لے آؤ, یہی بہتر ہے تمہارے لیے, اور اگر تم کفر کرو گے تو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے, اور اللہ سب جاننے والا کمال حکمت والا ہے. ناظرین کرام, یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 170 کا. اب آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلی بات اسکرین پر لکھی ہے, تشریح میں آپ دیکھ سکتے ہیں, لکھا ہے کہ پوری نوع انسانی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لانے کی دعوت. قرآن کی دعوت یونیورسل دعوت ہے, قرآن کی دعوت تمام انسانیت کے لیے ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت بھی تمام انسانوں کے لیے. تو سارے انسانوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی دعوت دی جا رہی ہے. آگے ذکر کیا گیا, تشریح میں لکھا ہے, اسی میں لوگوں کی بھلائی اور نجات ہے, اس لیے کہ مرنے کے بعد جواب اللہ کو دینا ہے, اور کرائیٹیریا وہ چلے گا کامیابی کے لیے جو اللہ نے بیان فرمایا. آج کرائیٹیریا کیا ہے, آج معیار کیا ہے, جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, انہیں اللہ کا آخری رسول مانے, اور ان کی لائی ہوئی ہدایت پر عمل درآمد کرے, وہ کل اللہ کے ہاں کامیاب ہوگا. فرمایا کہ ان پر ایمان لاؤ, اسی میں تمہاری خیر ہے. اس کو تشریح میں ہم نے لکھا, اسی میں لوگوں کی بھلائی اور نجات ہے. اگلی بات اس آیت کے ذیل میں, کائنات کی ہر چیز پر اللہ تعالی کا تصرف اور اختیار ہے. کل کائنات کا خالق و مالک کون ہے؟ اللہ. اگر کوئی اللہ کی بات تسلیم نہ کرے تو اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا, کل اختیار کا مالک اللہ سبحانہ وتعالی ہے. انکار کرنے پر نتیجہ بندے کے خلاف ہی نکلے گا, اس کا وبال بندے پر آئے گا, اللہ کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہو سکتی. اس آیت کے ذیل میں آخری بات تشریح میں لکھی گئی ہے, آخری بات اس آیت کے ذیل میں لکھی گئی ہے, تشریح میں آئیے اس کو سمجھتے ہیں. لکھا ہے, انکار کرنے والے روز قیامت اس کی گرفت اور عذاب سے نہیں بچ سکتے. کل اختیار اللہ کا, اور وہ مجرمین جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا انکار کریں, اللہ کے پیغام کو رد کریں, اللہ کل اختیار رکھتا ہے کہ ان کی پکڑ فرمائے, اور ایسے لوگ اللہ کی گرفت اور اس کے عذاب سے بچ نہیں سکیں گے. اللہ آج ہمیں حق کو قبول کیے رکھنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, اس وقت وقت ہوا ہے مختصر سے وقفے کا ہمیشہ کی طرح, اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اس وقفے کے بعد. امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. آج الحمدللہ مطالعہ کر رہے ہیں سورۃ النساء آیات 168-172 کا. آئیے مطالعہ آگے بڑھاتے ہیں. سورۃ النساء آیت نمبر 171 کا مطالعہ پیش نظر ہے. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الى مریم وروح من فآمنوا باللہ ورسلی ولا تقولوا ثلاثة انتہوا خیر لکم انما اللہ
انما الله اله واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا. سورة النساء آیت نمبر 171 ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. ارشاد ہوا، اے اہل کتاب، حد سے نہ گزرو اپنے دین میں اور نہ کہو اللہ کے متعلق مگر سچی بات، بے شک مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام تو صرف اللہ کے رسول اور اس کا وہ کلمہ ہیں جو اس نے ڈال دیا تھا مریم کی طرف، اور وہ اللہ کی طرف سے ایک روح ہیں، تو ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسولوں پر، اور نہ کہو کہ تین معبود ہیں، باز آ جاؤ، اسی میں تمہاری بہتری ہے، بے شک اللہ ہی معبود واحد ہے، وہ پاک ہے اس سے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور اللہ کا کارساز ہونا کافی ہے. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 171 کا. آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. چند اہم نکات اس میں بیان ہوئے. سب سے پہلی بات غلو کے حوالے سے، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں تشریح میں لکھا ہے، غلو کا مطلب ہے کسی چیز کو اس کی حد سے بڑھا دینا. حد سے آگے بڑھنے کو کیا کہتے ہیں؟ غلو کرنا، زیادتی کرنا بھی اسے کہا جاتا ہے. اس سے روکا گیا اہل کتاب کو. آگے لکھا ہے، یہود و نصارہ دونوں ہی غلو کا شکار ہوئے، حد سے بڑھ گئے، کہیں عقیدے میں بگاڑ اور کہیں عمل میں بگاڑ ان کے ہاں آیا. چنانچہ اسی کی وضاحت آگے لکھی ہے، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بندگی کے مقام سے اٹھا کر الوہیت کے مقام پر فائز کر دیا. الوہیت، الہ کا لفظ کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ اللہ کے لیے. معبود کون ہے؟ اللہ. عیسیٰ علیہ السلام کو وہ بندے ہیں نا، اللہ کے رسول اور بندے ہیں، ان کو اتنا اوپر لے گئے کہ اللہ کے برابر قرار دے دیا، تین خداؤں میں سے خدا قرار دے دیا عیسیٰ علیہ السلام کو. یہ کیا ہے؟ غلو. کسی شے کو اس کے اصل مقام سے ہٹا دینا، یہ کیا ہے؟ غلو. یہ نصارہ یعنی عیسائیوں نے بھی کیا. آگے لکھا ہے، یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے سے انکار کر دیا. یعنی عیسائی ان کی محبت میں اتنے آگے گئے کہ اللہ کے برابر کر دیا، اور نصارہ کا معاملہ اور یہود کا معاملہ کیا ہوا کہ سرے سے ان کو ماننے سے ہی انکار کر ڈالا. یہ دونوں انتہا پسندانہ رویے غلو کے طرز عمل ہیں. آگے لکھا ہے، عیسائیوں کو گمراہ کن تصورات سے باز آنے اور توحید خالص اختیار کرنے کا حکم. بتایا نا کہ بعد آ جاؤ، اسی میں تمہاری خیر ہے، ایک اللہ کی عبادت پر آ جاؤ اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بندہ اور رسول مانو، نہ کہ خدا کی خدائی میں ان کو شریک کرنے کی جسارت کرو. آگے لکھا ہے تشریح میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول، اس کے کلمہ کن کا ظہور اور روح ہیں جسے مریم علیہ السلام کی طرف ڈالا گیا. چند باتیں، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کا کلمہ ہیں. کیا مطلب؟ پوری کائنات کو اللہ نے کلمہ کن سے پیدا فرمایا. کن کا مطلب ہو جا، اور وہ فیکون وہ شے ہو جاتی ہے. عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے خاص کلمہ کن سے پیدا ہوئے. کیوں؟ معجزانہ طور پر بیوی مریم سلام علیہا کے ہاں بغیر والد ان کی پیدائش ہوئی اللہ کے خاص کلمہ کن سے. اور یہ لکھا ہے کہ روح ہیں، روح اللہ بھی انہیں کہا جاتا ہے. کس معنی میں؟ معجزانہ پیدائش، بغیر والد پیدائش، اور اللہ کے خاص کلمے سے پیدائش. گو کہ ہر انسان میں اللہ نے روح میں سے کچھ پھونکا ہے، مگر خاص معاملہ ہوا کس کا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو. تو اس معنی میں ان کو روح اللہ بھی کہا جاتا ہے. اور یہ کلمہ اللہ نے کس کی طرف ڈالا؟ حضرت بی بی مریم سلام علیہا کی طرف، اور اللہ کے حکم سے بغیر والد بی بی مریم کے ہاں عیسیٰ علیہ السلام کی بوزانہ ولادت ہوئی. ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا یہ ذکر سورہ آل عمران میں بھی تفصیل سے آ چکا ہے، اس سے زیادہ وضاحت نہیں کر رہے کہ آل عمران میں مباحث تفصیل سے آ چکے ہیں. آخری بات اس آیت کے ذیل میں لکھی گئی ہے اللہ کی توحید کے حوالے سے. کیوں؟ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے تو بتا دیا وہ اللہ کے بندے اور رسول ہیں، ان کو اللہ کی خدائی میں شامل نہ کرو. تاہم آخر میں لکھا ہے اللہ تعالیٰ اکیلا ہی معبود ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. ناظرین کرام، اس کے بعد آج کی زیر مطالعہ آیات میں سے آخری آیت ہے سورۃ النساء آیت نمبر 172. آئیے اس کا مطالعہ شروع کریں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، لَن يَسْتَنكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ وَمَن يَسْتَنكِفْ عَن عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا. سورۃ النساء آیت نمبر 172. آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا، مسیح عیسیٰ علیہ السلام کو اس سے ہرگز کوئی عار نہیں کہ وہ بندے ہوں اللہ کے، اور نہ ہی مقرب فرشتوں کو عار ہے، اور جسے عار ہو اس اللہ کی بندگی سے اور وہ تکبر کرے تو عنقریب اللہ ان سب کو اپنے پاس جمع کرے گا.
ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 172 کا، اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تشریح میں لکھی ہے، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہے کہ مقام عبدیت کا بیان۔ کیا مطلب؟ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بندے، اسی کی عبادت کرتے، فرشتے بھی اللہ کے بندے، اس کی عبادت کرتے اور اس میں کوئی عار محسوس نہیں کرتے، کوئی شرم کوئی جھجک محسوس نہیں کرتے۔ تو مقام عبدیت کا بیان کہ بندہ بندہ بنے اور اس میں کوئی عار محسوس نہ کرے۔ آگے لکھا ہے اس آیت کی تشریح میں، مقربین کا اللہ کے سامنے جھکنے اور اس کی بندگی سے عار محسوس کرنے کی نفی، وہ مقربین انبیاء اور اولیاء ہوں یا فرشتوں میں سے ہوں یا عام صالحین میں سے ہوں، ان سب کا معاملہ کیا ہے کہ یہ اللہ کے سامنے جھکنے اور اللہ کی بندگی میں کوئی عار محسوس نہیں کرتے۔ آگے لکھا ہے، لہذا نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی الوہیت میں شریک ہیں اور نہ ہی مقرب فرشتے۔ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنا دیا تھا کس نے؟ پتہ ہے؟ مشرکین نے۔ یہ ذکر آیا بھی ہے مختصرا اور مکی صورتوں میں تفصیل سے آئے گا، جب مشرکین مکہ کا بیان مکی صورتوں میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو نہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی الوہیت میں شریک کیا جا سکتا ہے نہ فرشتوں کو، کیوں؟ یہ سب اللہ کے بندے ہیں اور بندے کو اللہ کی الوہیت میں عبادت میں شریک نہیں کیا جا سکتا۔ بندہ تو خود اللہ کا محتاج اور اللہ کا بندہ ہے، تو باقی کوئی اور بندہ اس بندے کو کیوں خدا کی خدائی میں شریک کرے۔ آخری بات لکھی گئی ہے، اللہ کی عبادت سے تکبر کرنے والوں کو اکٹھا کر کے ان کے محاسبے کا بیان۔ محاسبہ حساب کتاب، کون اکٹھا کرے گا؟ اللہ۔ کب؟ قیامت کے دن ان کا ہوگا محاسبہ، اور اللہ تعالیٰ ایسے تکبر کرنے والوں کو پوچھ لے گا جنہوں نے اللہ کی عبادت سے روگردانی کی یا اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک کیا، بالآخر اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر انہیں اپنا جواب دینا ہوگا۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، دعا کرنی چاہیے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما دیجیے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ النساء آیات 168 تا 172 کا مطالعہ کسی درجے میں مکمل ہوا۔ اب وقت ہے ہمارے نوجوان ساتھیوں کے سوالات کا، ان کی طرف چلتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں کہ ان سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ پہلا سوال جارس، آج کے درس میں ذکر آیا کہ اہل کتاب کو غلو یا حد سے بڑھنے سے منع کیا گیا، تو اس میں ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے؟ ماشاءاللہ، بڑا پیارا سوال ہے، بڑا عملی سوال کہ اہل کتاب کو غلو یعنی حد سے بڑھنے کو منع کیا گیا، عقیدے میں بھی بگاڑ آ گیا، اعمال میں بھی بگاڑ آ گیا، تو ہمارے لیے اس میں کیا رہنمائی ہے؟ اچھا، میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا پہلے بھی، ابھی بھی عرض کیا کہ عمل میں بگاڑ، اس کی بھی ایک مثال لے لیتے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے عیسائیوں میں رہبانیت کی رسم پیدا ہو گئی۔ رہبانیت کا مطلب ترک دنیا۔ یہود دنیا کی محبت میں غرق ہوئے تو نصارہ نے کہا کہ اچھا دنیا چھوڑی دو، پھر دنیا چھوڑی دو، نہ شادی کرنا ہے نہ گھر کو قائم کرنا، بل جنگل بیابانوں میں نکل جاؤ۔ یہ انتہا پسندانہ طرز عمل رہبانیت کا کس میں پیدا ہوا؟ نصارہ میں۔ یہ عمل میں کیا ہے؟ غلو، حد سے بڑھ جانا۔ تو کہیں عقیدے میں غلو اور کہیں عمل میں غلو۔ ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے؟ ہمارے لیے رہنمائی یہ کہ ہم بھی عقائد کے معاملات میں وہاں رہیں جہاں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں تعلیم عطا فرمائی ہے۔ اسی طریقے پر اعمال کے اعتبار سے، اعمال میں جو بات اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے متعین فرما دی، خاص طور پر عبادات کی بات کر رہا ہوں، تو عبادات میں انہی معاملات کو اختیار کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول مکرم علیہ السلام کے ذریعے وعدے فرما دیا۔ اب من چاہی باتوں کو دین میں نئے نئے ناموں سے شامل کیا جائے، یہ عمل میں غلو اور زیادتی کا معاملہ ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر ایک شے دین میں مستحب ہے تو اس کو مستحب ہی کہا جائے، اس کو فرض کے درجے میں نہیں لیا جائے۔ تو جو شے جس مقام پر، اس کو اسی مقام پر رکھا جائے، یہ مطلوب ہے۔ اور جب اس مقام سے اس عقیدے کو، عمل کو، معاملے کو ہٹایا جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ غلو۔ اور بخاری شریف کی حدیث ہے کہ اس غلو کی وجہ سے پچھلی قوموں کو ہلاک و برباد بھی کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ اس طرح کی زیادتی کے طرز عمل سے ہمیں محفوظ رکھے۔ ٹھیک ہے جی، اگلا سوال ساتھ۔ سر، جیسا کہ ذکر آیا کہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے تمہیں جہنم میں ڈالنا، جبکہ آج ہمارے معاشرے میں ایک تصور یہ بھی قائم ہے کہ اللہ تعالیٰ تو بہت غفور و رحیم ہے اور 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو اس کی کچھ وضاحت کر دیں گے اس میں؟ اچھا، تو آپ چاہ رہے ہیں کہ سر عذاب کا بیان ہو جائے؟ جی جی، ناظرین کرام، سوال ہی آ گیا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بڑا آسان ہے کہ وہ منکرین کو اور مخالفین حق کو اور باغیوں اور نافرمانوں کو جہنم میں ڈال دیں، یہ اللہ پر بڑا آسان ہے اور اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ جبکہ ایک بات یہ بھی ہے، چونکہ صحیح ہے، اللہ تعالیٰ رحمان ہے، رحیم ہے، غفور ہے، کریم ہے، 70,000 ماؤں سے بھی زیادہ محبت فرماتا ہے، تو پھر ایسا، ہاں پھر بھی ایسا، کیا مطلب؟ یہ دونوں رویے سامنے رہے۔ قرآن فرماتا ہے سورہ ہجر میں، سورہ ہجر آیت نمبر 49 اور 50، نبی عبادی انی ان الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب العلیم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندوں کو بتا دیجئے، خبر دے دیجئے کہ بے شک میں بڑا غفور اور بڑا رحیم ہوں، رحمت، لیکن بتا دیجئے یہ بھی کہ میرا عذاب بڑا دردناک عذاب ہے۔
تو اللہ کی رحمت کا بیان بھی اور اللہ کے عذاب کا بیان بھی، دونوں بیانات ساتھ ساتھ آتے ہیں. اسی لیے حدیث میں ذکر آتا ہے الایمان بین الخوف والرجا، ایمان خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کا نام ہے. تو اب ایک مؤمنانہ طرز عمل کیا ہوگا؟ اللہ کے عذاب کا ڈر بھی ہو اور اللہ کی رحمت کی امید بھی ہو. ناظرین کرام توجہ سے سنیے گا، اگلی حدیث جامع ترمذی میں ہے. ایک نوجوان صحابی کے انتقال کا وقت قریب تھا، نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس تشریف لے گئے. آپ نے دریافت فرمایا کہ تمہاری اس وقت کیا کیفیت ہے؟ ورس کرنے لگے، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، مجھے خوف ہے، ڈر ہے کہ اللہ میرے گناہوں پر میری پکڑ نہ فرما لے، مگر میں یہ امید بھی رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ رحمت کا معاملہ فرمائیں گے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کی دونوں کیفیات بیک وقت ہوں، ایٹ دا سیم ٹائم سائملٹینیسلی، اللہ اس کو اس سے بچا لے گا جس کا اسے خوف ہے، اور وہ عطا فرما دے گا جس کی اسے امید ہے. تو جہنم کا خوف اور ڈر بھی ہو اور بندہ گناہوں کو چھوڑے، اور جنت کی امید بھی ہو اور اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کی روش بندہ اختیار کرے، تو انشاءاللہ اللہ جہنم سے ہمیں بچا لیں گے اور جنت میں جگہ عطا فرما دیں گے. اللہم انا نسألک جنت الفردوس، اے اللہ ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما دیجیے. ناظرین کرام اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. جی بیٹا اگلا سوال کیا احمد؟ سر تکبر کرنے والوں کے لیے عذاب کا ذکر آیا ہے، تو یہ بتائیے کہ تکبر سے کیسے بچا جائے؟ ماشاءاللہ بڑا پیارا سوال ہے، بڑا قیمتی سوال ہے. سوال یہ ہے کہ تکبر کرنے والوں کے لیے عذاب کا بیان آیا، تکبر سے بچنے کی کوشش کیسے کریں؟ یہ کیوں پیارا سوال ہے؟ اس سے کہ عملی سوال آیا. ناظرین کرام غور کیجیے گا، لوگ پوچھتے ہیں جہنم میں عذاب کیسے ہوگا، ہم پوچھتے ہیں آپ کو عذاب چاہیے کیا؟ استغفراللہ. لوگ پوچھتے ہیں قبر میں عذاب کیسے ہوگا، تم پوچھنا آپ کو قبر میں عذاب چاہیے کہ استغفر اللہ. عملی سوال یہ نہیں کہ قبر میں اور جہنم میں عذاب ہوگا کیسے، عملی سوال کیا ہے جو بھی آیا، جہنم کے عذاب سے بچیں کیسے، قبر کے عذاب سے بچیں کیسے. جیسے یہاں سوال آیا کہ تکبر کے لیے عذاب کا بیان ہوا، تو تکبر سے بچیں کیسے؟ پہلی بات، اللہ کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو سامنے رکھیں. دنیا میں اس کائنات میں اللہ نے سب سے بڑھ کر کس کو نوازا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. جتنا نواز ان میں اتنی عاجزی ہے، اتنی انکساری ہے. فتح مکہ جیسا عظیم معاملہ پیش آیا اور آپ کی پیشانی اونٹ کے کجاوے پر ٹکی ہوئی ہے، لگی ہوئی، اور آپ ایک عاجز بندے کی حیثیت میں، شکر گزار بندے کی حیثیت میں داخل ہو رہے ہیں. باقی کسی کے پاس ہے کیا جس پر وہ اترائے؟ کائنات کی عظیم ترین ہستی محمد کریم علیہ السلام کو جتنا کچھ عطا ہوا، اتنا کچھ ان میں عاجزی ہمیں دکھائی دیتی ہے. نمبر دو، قرآن میں شیطان کا ذکر آتا ہے، اس نے کیا حرکت کی تھی؟ تکبر کی، راندہ درگاہ ہوا. تو قرآن جو بیانات دیتا ہے تکبر کے بارے میں، ان کا بار بار مطالعہ ہونا چاہیے. اور قرآن ہے ہی ایسا کلام کہ بار بار اس کی تلاوت ہو، سمجھ کر کی جائے، ہدایت کی طلب و تڑپ کے ساتھ. تیسری بات، نماز میں تکبیرات بار بار ہیں، اذان میں، اقامت میں، نماز میں، ہر مرتبہ اللہ اکبر سمجھ کے بندہ ادا کرے تو اپنی عاجزی ان کے ساری میں اضافے کا باعث ہوگی یہ بات انشاءاللہ. اور حدیث میں آتا ہے جو سلام میں پہل کرتا ہے وہ تکبر سے بچا لیا جاتا ہے. تو دوسروں کو سلام کرنے میں پہل بھی کی جائے، تو انشاءاللہ یہ چند باتیں ہیں کہ جن کا اہتمام ہوگا تو اللہ تعالی ہمیں تکبر سے بچا لیں گے. ناظرین کرام الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کے ترجمے اور تشریح کے بیان کے بعد سوالات کا سلسلہ بھی مکمل ہوا، یعنی جوابات کے ساتھ آگے چلتے ہیں پروگرام کے آخری لمحات میں. مختصر سیگمنٹ، سب سے پہلے قرآنی معلومات. پچھلے چند دنوں سے ہم ان چند آیات کا بیان کر رہے ہیں یا ذکر کر رہے ہیں جو بار بار دہرائی گئی ہیں قرآن حکیم میں. آج بھی ایک آیت ہے جو چار مرتبہ قرآن میں دہرائی گئی، آئیے پہلے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. لکھا ہے اسکرین پر، آپ دیکھ سکتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی آیات کی تلاوت، لوگوں کا تزکیہ، احکام قرآنی اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. یہ بات چار مرتبہ قرآن میں ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. وہ چار مقامات بھی اسکرین پر موجود ہیں، سورۃ البقرہ آیت 129 اور 151، سورہ آل عمران آیت 164 اور سورۃ الجمعہ آیت نمبر 2 میں بیان کی گئی ہے. یہ بات چار مرتبہ، البقرہ آیت 129 اور 151، آل عمران آیت 164 اور سورۃ جمعہ آیت نمبر 2 میں بیان کی گئی ہے. قرآنی معلومات کے بعد حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ، جن باتوں کو ہم نے تفصیل سے تشریح کے ذیل میں سمجھا ان کا مختصر بیان آخر میں. حاصل مطالعہ میں تین باتیں، سب سے پہلی بات اسکرین پر آپ کے سامنے موجود، لکھا ہے کفر و شرک کا راستہ اختیار کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب کی وعید. دوسری بات ہم نے سمجھی تفصیل سے، پوری نوع انسانی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی دعوت. کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں اور آپ کے رسالت تمام انسانیت کے لیے ہے. تیسری اور آخری بات جو ہم نے سمجھی تفصیل سے، وہ ہے دین میں غلو کرنے کی ممانعت. نہ عقیدے میں غلو ہو، نہ عمل میں غلو ہونا چاہیے. ناظرین کرام حاصل مطالعہ کے بعد جائزے کا سیگمنٹ، جس میں ہم اپنے اندر جھانک کر کچھ سوالات کے جوابات تیار کرتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں، بلکہ
تین سوالات آج بھی جائزے کے سیگمنٹ میں، پہلا سوال اسکرین پر آپ کے سامنے موجود، کیا ہم دینی معاملات میں غلو سے اجتناب کرتے ہیں؟ دو تین مثالیں دے دی گئی تھیں عقید اور اعمال کے اعتبار سے، کیا ہم اجتناب کرتے ہیں؟ دیکھ لیجئے ہم کن باتوں کو دین سمجھ بیٹھتے ہیں جبکہ وہ شاید نہ ہوں، اور دین کو کن کن باتوں کو دین سمجھ کر اختیار کر لیتے ہیں جبکہ وہ دین نہ ہوں. تو کتاب و سنت کی دلیل کی بنیاد پر عقائد اور اعمال کو اختیار کرنا چاہیے. دوسری بات جائزے کے اعتبار سے سوال ہے، کیا ہماری بندگی میں عجز و انکساری کا عنصر شامل ہے؟ کہیں دو چار نمازیں ادا کر کے دوسروں کو ہم حقیر تو نہیں سمجھتے؟ قرآن کی محفل میں آ گئے تو جو نہیں آ رہے ان کو حقیر تو نہیں سمجھتے؟ اللہ نے ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما دی، دوسروں کو ہم جہنمی تو نہیں سمجھ بیٹھتے؟ استغفراللہ. اور جب ہم نے عبادت انجام دی یا کوئی اعمال انجام دیے تو اس کے بعد بھی عاجزی ہے کہ نہیں، ڈر کہ پتہ نہیں قبول ہو کہ نہ ہو، اور اس کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا ہے کہ نہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے تو کی تھی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. غور کرنا چاہیے کیا ہماری بندگی میں عجز و انکساری کا عنصر شامل ہے. تیسرا اور آخری سوال جائزے کے طور پر اسکرین پر آپ کے سامنے موجود، کیا ہم بندگی کے حوالے سے تکبر کی روش سے بچتے ہیں؟ کیا ہم بندگی کے حوالے سے تکبر کی روش سے بچتے ہیں؟ وہی بات کہ سینہ تان تو نہیں لیتے، پانچ نمازیں اگر پوری ادا کر لی تو، اور بے نمازیوں کے بارے میں کچھ ہم نے فتوی دینا شروع کر دیے بجائے اس کے کہ ان کی ہدایت کی دعا ہو اور ان کو پیار محبت سے سمجھا کر لانے کی کوشش کریں. ہم اگر اکڑ میں آ گئے تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ابو داؤد شریف کی روایت میں، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اللہ ہم اس سے محفوظ رکھے. آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب، پچھلا سوال ہم نے رکھا تھا، اے انسانوں تمہارے پاس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے رب کی طرف سے حق لے آئے ہیں، بس تم ایمان لے آؤ یہی بہتر ہے. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ اتفاق ہے، حسین اتفاق ہے. اس کا جواب ہے سورۃ النساء آیت نمبر 170. ٹھیک ہے، میں نے کچھ نہیں کیا ہے، ترتیب سے قرآن حکیم کا مطالعہ چل رہا ہے اور گزشتہ چند دنوں سے ہم وہ آیات سمجھ رہے ہیں جن کے آغاز میں یا ایوہ الناس کے الفاظ، اے انسانوں. تو ترتیب سے وہ آیات صورت وائز آگے بڑھ رہی ہیں. تو اتفاق ہے کہ آج ہی سورہ نساء آیت نمبر 170 کا ہم نے مطالعہ کیا اور آج درست جواب ہی سورہ نساء آیت نمبر 170 ہی ہے. آگے بڑھتے ہیں اور آج کا سوال نوٹ کر لیجئے. آج کا سوال، اے انسانوں، پھر انسانوں سے خطاب، اے انسانوں تمہاری سرکشی کا وبال تم ہی پر آئے گا، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ درست جواب کے لیے تلاش کیجئے گا سورہ یونس میں، سورہ یونس میں آپ کو جواب ملے گا جو اگلے پروگرام میں ہم پیش کریں گے. سوال دوبارہ نوٹ کیجئے، اے انسانوں تمہاری سرکشی کا وبال تم ہی پر آئے گا. ناظرین کرام، اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات رہے گی. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. اپنی دعاؤں میں ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو یاد رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا کلام پڑھایا رسول نے.